नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब के हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए, और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे, और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज माशाल्लाह से मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख़ और मंगल का दिन है, और आज के दिन में आप लोगों के लिए अल्लाहु सम्मद और सूरह इखलास का वजीफ़ा लेकर आई हूँ कि जिसको पढ़ते ही आपकी हर हाजत, हर मुराद पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह उल अज़ीम। जो कहते हैं कि हमने बहुत से वजीफ़े किए ज़िंदगी में, हमारी कोई हाजत पूरी नहीं हुई, कोई मुराद पूरी नहीं होती, हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, तो वो लोग इस वजीफ़े को लाजमन करें और करते ही देखेंगे कि रब कायनात उनकी ज़िंदगी में कैसे कैसे मोजज़े अता फ़रमाता है। उनकी हर हाजत, हर मुराद जो नेक और जायज़ होगी अपने हुक्म से कबूल व मंजूर अता फ़रमाएगा। ये आज का बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है 2 मुहर्रम मंगल के दिन का। इसको लाजमन पढ़िएगा, स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। जैसे वीडियो मिले फ़ौरन कर लें। अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से नहीं कर सके तो वीडियो को अपने पास सेव कर लो। जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिले तो इस वजीफ़े को लाजमन कीजिएगा, और करते ही देखेगा आपकी ज़िंदगियां कैसे बदल जाएंगी। आप पर रब कायनात गैबी ख़जानों से दौलत की बारिश अता फ़रमाएगा। आपको किसी चीज़ की भी कभी कमी नहीं आएगी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकियाँ, परेशानियाँ, मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। या आपकी औलाद ना फरमाना है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर जादू टूना, हसद, नज़रें बद है, कुछ भी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में, आपकी ज़िंदगी में सुकून नहीं, आपके रिज़्क़ में, दौलत में, कारोबार में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के, और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी आप लोगों ने लाजमन रखनी। फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा, और आपने वजीफ़ा करते दरमियान आपके दिलों में, जहनों में ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये वजीफ़ा तो कर रहे, पता नहीं हमारी ये दुआएं कबूल हो या ना हो, मुराद पूरी हो या ना हो। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब कायनात के किसी इसम का या उसकी कलाम पाक का वजीफ़ा करें और हमारी मुरादें पूरी ना हों। ये हमारे ही ईमान की कमज़ोरियाँ होती, जिसकी वजह से हमें नाकामियाँ मिलती। इसलिए आपने सिर्फ मेहनत करनी, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर हर फाया खून हो जाता है। आपने सिर्फ मेहनत करनी, उसके बाद उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक पर छोड़ दीजिएगा, और उसके कुन का इंतज़ार कीजिएगा। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रब कायनात आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, आपके नसीब के सितारों को चमका देगा, और आप पर
ایسے ایسے معجزے عطا فرمائے گا کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ ہماری زندگیاں کیسے بدل گئی انشاءاللہ العزیز اس کے حکم سے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام اور اللہ پاک کا ایک نام لازماً لکھیے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کرنے لگے اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ نہ تو آپ نے کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے، نہ آگے پیچھے کر کے پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ پڑھتے ہیں تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ آپ اس عمل کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ، دھیان کے ساتھ پڑھنے کے وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم کسی سے بات کر لیتے، اٹھ جاتے وظیفے کے درمیان تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ نے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا، فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے، کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل پڑھنے کے بعد دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایسی جگہ پر بیٹھنا جہاں پہ آپ بالکل خاموشی سکون کے ساتھ اس عمل کو پڑھ سکیں۔ سب سے پہلے جب آپ باوضو ہو کر بیٹھ گئے تو ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لے تو زیادہ بہتر، ورنہ کوئی سا بھی درود پاک آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے، جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو کرنے لگے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے۔ قرآن پاک کی ایک سورت کا وظیفہ سورہ اخلاص کا وظیفہ ہے، جس کو 3 مرتبہ پڑھیں تو پورے قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے۔ اس دوسرے نمبر پر سورۃ اخلاص کا آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ آپ کو 3 قرآن پاک سے زائد کا ثواب بھی ملے گا اور آپ کا اس عمل کا حصہ ہے دوسرے نمبر والا وظیفہ یہی ہے۔ اور تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے 2 اسموں کو ملا کر پڑھنا ہے، یا رزاق یا فتاح کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 ہوگا، یا رزاق یا فتاح 2 ہو گیا، یا رزاق یا فتاح 3 ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یا رزاق یا فتاح، یا رزاق یا فتاح، یا رزاق یا فتاح کو آپ نے تیسرے نمبر پر 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد سب سے پہلے نمبر پر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کرنی، جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ وظیفے کو کرنے لگے ہیں۔ پھر سب سے پہلے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا اللہ الصمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا عمل شروع کر دینا، وہ ہے یا رزاقو یا فتاحو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی، اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے اسم مبارک کلام پاک کے صدقے اور اس پیارے ماہ مبارک محرم الحرام کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔